من علم فيه وتعلم من أكرمه فهو مكرم وجزاء الحسنى إحسان طبتم يا أهل القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. سورة الحشر کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, اس کا ترجمہ آپ سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ لا يستوی اصحاب النار و اصحاب الجنت. اصحاب النار آگ والے, و اصحاب الجنت اور جنت والے. لا يستوی جب فعل پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا, برابر نہیں ہو سکتے. و اصحاب الجنت اور جنت والے, ہم الفائزون, ہی کامیاب لوگ ہیں. یہ دوسرا جملہ آپ کے سامنے آیا ہے کہ اصحاب الجنت ہم الفائزون. آج ہم اس اسلوب پر بات کریں گے انشاءاللہ تعالی. جملہ اسمیہ میں زور پیدا کرنے کے بہت سے طریقے ہیں. حصر پیدا کرنا جملہ اسمیہ میں, تخصیص پیدا کرنا. عربی زبان میں آپ دیکھیں گے ابھی تو جملہ اسمیہ کے ساتھ زور پیدا کرنے کے اتنے طریقے ہیں, تو جب آپ فعل پڑھیں گے اور پھر جملہ فعلیہ پڑھیں گے تو اس میں پھر زور پیدا کرنے کے, یعنی فعل آپ کے علم میں اتنا تو ہے ہی کہ فعل یا ماضی ہوتا ہے یا مضارع ہوتا ہے عربی زبان میں استعمال ہونے والا فعل. تو ماضی میں زور پیدا کرنے کا ایک الگ اسلوب آپ کے سامنے آئے گا, پھر مضارع میں زور پیدا کرنے کا ایک الگ اسلوب آپ کے سامنے آئے گا. تو عربی زبان میں یہ جو زور پیدا کرنا جو مختلف انداز سے آپ کے سامنے آئے گا, اور اصل میں سمجھتا ہوں کہ خوبصورتی عربی زبان کی یہی ہے کہ ایک زور پیدا کرنا ہی جو ہے اس کے مختلف طریقے آپ کے سامنے آ رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ جملہ اسمیہ میں ہم نے زور پیدا کیا, خبر کو مقدم کر دیا, مبتدا کو مؤخر کر دیا, زور پیدا ہو گیا. پھر آپ نے زور پیدا کرنے کے لیے انا کا استعمال کیا یا لام کا استعمال کیا, مزید زور پیدا کرنے کے لیے ان دونوں کو استعمال کر دیا. پھر حصر کا مفہوم پیدا کیا آپ نے انا ما کے ذریعے سے, وہ بھی آپ کے سامنے اسلوب آ چکا ہے. تو آج ایک اور اسلوب آپ کے سامنے آ رہا ہے, اس پر ہم اب بات کرتے ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ پھر یہ آیت اور اس جیسی قرآن مجید میں استعمال ہونے والی اور بھی آیات آپ کی سمجھ میں آئیں گی ان شاء اللہ تعالیٰ. ایک سادہ جملہ آپ کے سامنے لکھ رہا ہوں کہ اللہ مبتدا کے طور پہ لا رہا ہوں میں اسم اللہ کو. تو مبتدا آپ کو پتا ہے معرفہ ہوتا ہے اور حالت رفع میں ہوتا ہے, تو اسم اللہ مبتدا بن رہا ہے اور اللہ کے بارے میں میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ اللہ غفور, اللہ بہت بخشنے والا ہے. اچھا, اب یہاں پہ جو میں بہت کا ترجمہ کر رہا ہوں وہ کیوں کر رہا ہوں, اس لیے کہ اللہ کی بات ہو رہی ہے؟ نہیں, اصل میں یہ جو آپ لفظ دیکھ رہے ہیں غفور, اس وزن پر آنے والے ذرا الفاظ پر غور کریں. ایک غفور آپ کے سامنے آ گیا, ایک لفظ دیکھیں آپ صبور, غفور صبور, پھر شکور, پھر اسی طرح کفور, پھر اسی طرح سورۃ العادیات میں آپ نے ایک لفظ پڑھا قنود, پھر ایک لفظ استعمال ہوا ہے قرآن مجید میں شیطان کے لیے غرور.
اب یہ دیکھیں ان تمام الفاظ کی ایک ہی ڈائی ہے، ایک ہی وزن ہے، غفور، صبور، شکور، کفور، کنود، غرور، یعوس وغیرہ وغیرہ، بہت سارے الفاظ آپ کو ملیں گے. اس لفظ میں یہ بہت جو ہے یہ بلٹ ان، یہ بہت زیادہ کا مفہوم اس لفظ کے اس ڈائی کے اندر شامل ہے. یعنی یہ جو آپ کے سامنے ڈائی آ رہی ہے نا، یعنی ایک پیٹرن آ رہا ہے، ایک وزن آ رہا ہے آپ کے سامنے، اس وزن کے اندر یہ بہت کا مفہوم جو ہے وہ پہلے سے ہی شامل ہے. تو اس لیے میں ترجمہ کر رہا ہوں اللہ غفور، اللہ بہت بخشنے والا ہے. اس اعتبار سے صبور کا ترجمہ کیا ہوگا؟ بہت صبر کرنے والا. دیکھیں صبر کرنے والا تو صابر بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اب صابر اور صبور میں کیا فرق ہے؟ صابر صبر کرنے والا اور صبور بہت صبر کرنے والا، اور یہ بھی اللہ کی ایک صفت ہے، ٹھیک ہے. اور صبر کے بنیادی معنی ہوتے ہیں رک جانا. یعنی آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں پر ہمیں پکڑتا نہیں ہے، وہ رکا رہتا ہے، وہ ہمیں مہلت دیتا رہتا ہے. شکور، شکور کا لفظ انسان کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور اللہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اگر یہ انسان کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کے معنی ہوتے ہیں شکر کرنا. شاکر، شکر کرنے والا، اور شکور، بہت زیادہ شکر کرنے والا. لیکن یہ لفظ اللہ کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، اور اللہ کے لیے جب یہ لفظ استعمال ہوگا تو اس کے معنی ہوں گے بہت قدر کرنے والا. اللہ تعالیٰ بہت قدر کرنے والا ہے. آپ اللہ کے لیے کوئی قدم اٹھاتے ہیں، کوئی سٹیپ لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے اس سٹیپ کی قدر کرتا ہے. کفور، کافر، انکار کرنے والا، اور کفور کیا ہوگا؟ بہت زیادہ انکار کرنے والا، یعنی بہت ناشکرا. یعنی کفر جو ہے وہ شکر کے معنی میں جب آتا ہے تو یعنی ناشکری مفہوم ہوگا اس کا، تو کفور کے معنی ہوں گے بہت زیادہ ناشکری کرنے والا. اسی طرح کنود، اس کے معنی بھی ناشکری کرنا کہیں ہے تو بہت زیادہ ناشکرا. ان الانسان لربہی لکنود، یقین انسان تو اپنے رب کا بڑا ہی ناشکر ہے. اب یہ دیکھیں اتنے سارے الفاظ ہمیں ایڈ کرنے پڑیں گے اس کنود کے وزن کو بھی ظاہر کرنے کے لیے، اس انا کو بھی ظاہر کرنے کے لیے، اس لام کے معنی کو بھی ظاہر کرنے کے لیے. اب یہ آپ کو گرامر بتائے گی، الفاظ کے چند الفاظ کے معنی یاد کر لینے سے آپ کو یہ اسلوب پتہ نہیں چل سکتا، ذہن میں رکھیے گا. غرور، غین کی زبر کے ساتھ، ایک لفظ غرور بھی استعمال ہوتا ہے غین کی پیش کے ساتھ، اس کے معنی ہوتے ہیں دھوکہ. اور جو غرور ہے غین کی زبر کے ساتھ، اس کے معنی ہے بہت زیادہ دھوکہ دینے والا. تو شیطان کے لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ لفظ استعمال کیا ہے کہ شیطان جو ہے یعنی تم میں وہ سب سے بڑا دھوکے باز، دیکھو اللہ کے بارے میں دھوکے میں نہ ڈال دے. تو غرور غین کی زبر کے ساتھ، تو اللہ غفور، اللہ بہت بخشنے والا ہے. تو یہ جو ترجمہ میں نے بات شروع ہوئی تھی کہ یہ بہت کا مفہوم میں کہاں سے لا رہا ہوں، اس لیے نہیں لا رہا کہ بات اللہ کی ہو رہی ہے، اصل میں اس وزن میں وہ بہت کا مفہوم شامل ہے. قرآن مجید میں یہ بھی تو ہے نا، اللہ غافر الذنب، غافر بخشنے والا، تو اللہ غافر الذنب، اللہ گناہوں کا بخشنے والا ہے. لیکن اللہ غفور، اللہ بہت بخشنے والا بھی ہے. پھر اسی طرح آپ ایک دیکھیں گے غفار، وہ بھی وہی میٹیریل ہے غین فارا، اس میں بھی یہ بار بار کا مفہوم ہوتا ہے بہت زیادہ، اللہ غفار، اللہ بار بار بخشنے والا. آپ نے پڑھا ہے کہ مبتدا، معرفہ اور خبر نکرہ ہوتی ہے، ایسے ہی ہے نا؟ اچھا، ایک صورت ہوتی ہے کہ ہمارے لیے ممکن ہی نہیں ہوتا خبر کو نکرہ لانا، لہذا اس صورت میں میں خبر کو معرفہ لا سکتا ہوں. مثلا میں کہتا ہوں کہ ہاذا زیدن، یہ زید ہے. اب یہاں پر دیکھیں مبتدا ہاذا ہے اور زید جو ہے اس کی خبر کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے اور زید معرفہ ہے، تو میرے لیے زید کو نکرہ لانا ممکن ہی نہیں ہے، اس لیے میری مجبوری ہے کہ میں خبر کو معرفہ لاؤں گا، ٹھیک ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا فرمایا تھا، انا یوسفو،
میں یوسف ہوں، وہذا اخی اور یہ میرا بھائی ہے۔ تو انا یوسف ہوں، یوسف کا لفظ ہے وہ خبر کی جگہ پر آ رہا ہے، اور خبر آپ کی ہم نے پڑھا ہے کہ نکرہ ہوتی ہے، لیکن جہاں ہمارے لیے ممکن ہی نہ ہو خبر کو نکرہ لانا، وہاں پر ہم خبر کو معرفہ لا سکتے ہیں۔ اب یہاں پر ہمارے لیے خبر کو نکرہ لانا ممکن ہے، اللہ غفور، اللہ بہت بخشنے والا ہے، لیکن اگر میں اس خبر کو جو نکرہ خبر ہے سے معرفہ کر دوں تو جملہ کیا بنے گا جی؟ اللہ، یعنی نکرہ کو معرفہ بنانا آپ کو الحمدللہ آتا ہے، کیا کرتے ہیں نکرہ اسم کے شروع میں الف لام داخل کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، جسے وہ نکرہ اسم جو ہے معرفہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو غفور کا لفظ ہے میرے پاس، اس میں میں الف لام داخل کر رہا ہوں اور یہ بن گیا آپ کا الغفور۔ ال کا حمزہ حمزۃ الوصل ہے، لہذا جب پیچھے سے ملا کر پڑھیں گے تو الف کی صورت میں لکھا رہ جائے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا، اللہ الغفور۔ اب ترجمہ کیا ہوگا؟ اب ترجمہ ہوگا اللہ ہی بخشنے والا ہے، یعنی خبر کو معرفہ لانے سے اس میں آپ دیکھیں زور پیدا ہوگا۔ اس سے پہلے میں کیا کہہ چکا ہوں کہ جہاں پر میرے لیے خبر کو نکرہ لانا ممکن ہی نہیں ہے، وہاں پر زور پیدا نہیں ہوگا، وہاں پر میں معرفہ استعمال کروں گا خبر کو، جیسے ایگزامپلز میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ لیکن جہاں پر میرے لیے خبر کو نکرہ لانا ممکن ہے وہاں میں اسے نکرہ لاؤں گا، لیکن اگر میں اس نکرہ خبر کو معرفہ لے آؤں تو اس سے جملے میں کیا فرق پڑے گا؟ جملے میں فرق یہ پڑے گا کہ آپ دیکھیں گے اس میں زور پیدا ہو جائے گا۔ اس میں اب وہ زور جو ہے مختلف الفاظ سے، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، ہم اردو میں مختلف الفاظ سے اس زور کو ادا کرتے ہیں، ہی سے کرتے ہیں، تو سے کرتے ہیں، صرف سے کرتے ہیں، یہ وہ الفاظ ہیں جب ہم اردو جملے میں زور پیدا کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ تو اللہ الغفور، اللہ ہی بخشنے والا ہے، یا اللہ بہت بخشنے والا ہے، اس جملے میں اردو میں جو الفاظ ہیں ان کو تھوڑا سا آگے پیچھے کریں، اللہ ہے بہت بخشنے والا، یعنی اللہ ہے بخشنے والا، کیا مطلب ہے؟ اور کوئی بخشنے والا نہیں ہے، اللہ ہی بخشنے والا ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ تو خبر کو آپ نے معرفہ کر دیا تو جملے میں کیا ہوا؟ زور پیدا ہو گیا۔ کلیئر ہو گیا؟ اچھا اب دیکھیں، اب یہ مبتدا اور یہ خبر، کلیئر، اب ان دونوں میں، دونوں اجزاء میں مطابقت ہو گئی چاروں اعتبارات سے، یہ بھی معرفہ، یہ بھی معرفہ، ٹھیک ہے، یہ بھی مذکر، یہ بھی مذکر، یہ بھی واحد، یہ بھی واحد، یہ بھی رفع میں، یہ بھی رفع میں، تو دونوں اسماء جب چاروں اعتبارات سے موافق ہوں، ایک دوسرے کے مطابق ہوں، تو وہ کیا بنتا ہے؟ وہ اصل میں مرکب توصیفی بنتا ہے، ایسے ہی ہے نا، وہ مرکب توصیفی بنتا ہے۔ تو اب کہیں اس جملہ اسمیہ میں وہ مرکب توصیفی والا شک نہ پیدا ہو کہ کہیں یہ مرکب توصیفی تو نہیں، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ میں اس لیے آپ کو بالکل کہانی میں نے شروع سے رکھی آپ کے سامنے تاکہ آپ کو بات بالکل کلیئر ہو اور آپ کا کوئی سوال ٹیڑھا میڑا سوال نہ آئے سامنے۔ اللہ الغفور، آپ کو لگے گا یہ مرکب توصیفی ہے، لیکن یہ مرکب توصیفی نہیں ہے، بلکہ ہم نے کیا کیا ہے، وہ جو خبر تھی ہماری نکرہ، ہم نے اس کو معرفہ کر دیا زور پیدا کرنے کے لیے، کلیئر ہو گیا؟ لیکن چونکہ شک پیدا ہوا یہ مرکب توصیفی بن گیا، اس شک کو دور کرنے کے لیے مبتدا اور خبر کے درمیان، مبتدا اور خبر کے درمیان اس جگہ پہ میں ایک حالت رفع والی ضمیر لے کر آؤں گا۔ کیا کروں گا؟ حالت رفع والی ضمیر لے کر آؤں گا۔ حالت رفع والے ضمائر کون کون سے ہیں وہ پھر تازہ کر لیں، بار بار باتیں آپ کے سامنے آئیں گی، وہ ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا، انا، نہنو۔
تو میں ان 14 ضمائر میں سے یعنی حالت رفع والے ضمائر میں سے ایک ضمیر لے کر آؤں گا، اور وہ ضمیر کون سی ہوگی؟ جو مبتدا کے مطابق ہوگی. مبتدا کے مطابق، مبتدا کیا ہے؟ واحد ہے، مذکر ہے، ٹھیک ہے. تو وہ ضمیر کون سی ہوگی؟ ہوا کی ضمیر ہوگی. لہذا میں ہوا کی ضمیر اس کے بیچ میں لاؤں گا، اور اب آپ کا جملہ بن جائے گا اللہ هو الغفور. اللہ هو الغفور، ترجمہ وہی ہوگا اللہ ہی بخشنے والا. یعنی اگر میں یہ نہ بھی لاتا تو اللہ الغفور کا ترجمہ بھی وہی تھا، لیکن میں نے مرکب توصیفی سے اس کی مماثلہ جو تھی پیدا ہو رہی تھی اسے بچانے کے لیے ایک حالت رفع والی ضمیر مبتدا کے مطابق رکھ دی، جس سے اب وہ جو مرکب توصیفی موصوف اور صفت والا پہلو آپ کے سامنے آ رہا تھا وہ آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ نہیں نہیں یہ موصوف اور صفت نہیں بلکہ یہ مبتدا اور خبر ہی ہے. کلیئر ہو گیا؟ تو اللہ هو الغفور، اللہ ہی بخشنے والا ہے. اب اس ایسے جملے کا انالیسس کس طرح کریں گے؟ سمپل ہے، اللہ مبتدا، ہوا ضمیر. یہ جو ضمیر ہم نے بیچ میں لائی ہے نا، اس وقت جو ہوا کی ضمیر ہے یہ گرامر کی اصطلاح میں کہلاتی ہے ضمیر فصل. ضمیر فصل، فصل فاصلہ، یعنی فاصلہ دینے کے لیے ایک ضمیر لائے ہیں، یہ ضمیر فصل آتی ہے. تو اس کی ترکیب میں، ایسے جملوں کی ترکیب آپ اس طرح کہہ کے آسانی سے گزر سکتے ہیں، اللہ مبتدا، ہوا ضمیر فصل، اور الغفور خبر. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہوا. ایک ترکیب اس طریقے سے کی جاتی ہے جو آسان ہے، اور ایک ترکیب اس طریقے سے بھی کی جاتی ہے ایسے جملوں کی کہ اللہ کو مبتدا مانا، پھر اس کے بعد ہوا کو پھر ایک مبتدا مانا، الغفور کو اس کی خبر مانا، مبتدا اور خبر کو جملہ اسمیہ بنا کر اس مبتدا کے لیے خبر بنا لیا، اور پھر مبتدا اور خبر مل کر جملہ اسمیہ بن گئے. تو یہ تھوڑی سی ذرا لمبی اور پیچیدہ ترکیب ہو جاتی ہے، یہ آسان ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے. اللہ مبتدا، ہوا ضمیر فصل، بس کافی ہے اتنا ہی، اور الغفور خبر، مبتدا خبر کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ بن گئے. کلیئر ہو گیا جی؟ تو یہ جملے میں آپ دیکھیں حصر کا مفہوم پیدا ہو گیا، تخصیص پیدا ہو گئی کہ اللہ ہی بخشنے والا ہے اور کوئی بخشنے والا نہیں. سٹیپس آپ کے سامنے آ گئے ہیں، بعد میں نے آپ کو تفصیل سے سمجھا دی ہے. آپ اب جملہ، سادہ جملہ اسمیہ ہے، اس میں آپ یہ ہی کا مفہوم اگر پیدا کرنا چاہتے ہیں، یعنی حصر کا مفہوم لانا چاہتے ہیں، تو سٹیپس آپ کے سامنے کیا ہیں؟ ایک یہ کہ آپ مبتدا اور خبر کے درمیان میں ایک حالت رفع والی ضمیر لائیں جو مبتدا کے مطابق ہو، ٹھیک ہو گیا، اور خبر کو معرفہ کر دیں. دو سٹیپس ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں اسی طرح آپ کے جملے جو ہے بننے شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اب میں آپ کے سامنے جو میں نے آیت پڑھی تھی سورۃ الحشر کی کہ لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنتی واصحاب الجنتی ہم الفائزون، وہ میں آیت رکھتا ہوں اور آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالیٰ اسلوب جو ہے بالکل کلیئر ہو جائے گا. اصحاب الجنتی مضاف مضاف الیہ مبتدا، ٹھیک ہے، اصحاب الجنتی جنت والے. اب اس کا جو ہم کر رہے ہیں جنت والے، اب اس میں مرکب اضافی کا وہ کاکے کی ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کریں گے، جنت کے اصحاب لا سکتے ہیں، لیکن عام اردو محاورے میں آپ کیا استعمال کریں گے؟ جنت والے. آپ کہنا چاہتے ہیں جنت والے کامیاب ہیں، اصحاب الجنتی فائزون، اصحاب الجنتی فائزونا، جنت والے کامیاب ہیں. سمپل جملہ، مبتدا آپ کا معرفہ، کہاں معرفہ ہے؟ مضاف الی المعرفہ معرفہ ہوتا ہے، اور خبر آپ کی نکرہ. مبتدا نکرہ کمبینیشن، معرفہ نکرہ کمبینیشن جو ہے آپ کا، مبتدا خبر سے مل کر جو ہے وہ جملہ اسمیہ بن گیا. اب آپ کہنا چاہتے ہیں جنت والے ہی کامیاب ہیں، جنت والے ہی کامیاب ہیں، تو کیا کریں گے؟ میں نے دو سٹیپس آپ کو کیا بتائے ہیں، مبتدا اور خبر کے درمیان کیا لائیں گے جی؟ ایک ضمیر فصل لائیں گے حالت رفع والی، اور وہ کس کے مطابق ہوگی؟ مبتدا کے مطابق ہوگی، اور مبتدا آپ کا مرکب اضافی، اور مرکب اضافی میں اصل کون ہوتا ہے؟ مضاف. تو مضاف ہے اصحاب، اصحاب جمع کا لفظ ہے اور
مذکر ہے تو جمع کی ضمیر کون سی ہوگی؟ ہم، ہوا، ہما، ہم، آپ ہم لے آئے بیچ میں. اور دوسرا کام کیا کیا؟ وہ جو فائزونا آپ کی خبر نکرہ تھی اس کو معرفہ کر دیں تو کیا بن جائے گا؟ الفائزون. تو آپ کے سامنے پورا جملہ کیا آ گیا؟ اصحاب الجنتی ہم اور پھر ال. اب یہاں پر دیکھیں پھر پرابلم ہے، ہم کا میم ساکن ہے اور لام بھی ساکن ہے، اور قاعدہ ہم نے یہ پڑھا تھا کسی بھی ساکن حرف کو جب آپ آگے ملاتے ہیں تو زیر دے کے ملاتے ہیں، لیکن اس قاعدے کے ایکسیپشنز کچھ تھے. ایک ایکسیپشن یہ پڑھا تھا کہ من کے نون ساکن کو آگے ملاتے ہوئے زبر دیتے ہیں، تو اب نوٹ کر لیں گے جو ہم ہے اس کے میم ساکن کو آگے ملانے کے لیے پیش دیتے ہیں. تو اصحاب الجنتی ہم الفائزون، جنت والے ہی کامیاب ہیں، یعنی جنت والے ہیں کامیاب، جنت والے ہیں کامیاب، جنت والے ہی کامیاب. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمایا کہ فمن زحزح عن النار، جسے آگ سے بچا لیا گیا، وادخل الجنۃ، اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقط فاز، تو وہ کامیاب ہے. یعنی ایک کامیابی کا تصور میرا ہے، آپ کا ہے، ہم سب کا ہے. ہمارے نزدیک کامیاب کون ہے؟ یعنی ہم یہ کہیں گے جی، فوری طور پہ نظر ہماری جاتی ہے دنیا کے اعتبار سے، جو جس کے پاس پیسہ ہے اور اچھا بزنس ہے، شہرت ہے، یہ سب کچھ ہے تو وہ کامیاب ہے، ڈگری ہے بڑی سے بڑی. ایک یعنی اسٹوڈنٹ کا کامیابی کا تصور کچھ اور ہوگا، ایک بزنس مین کی کامیابی کا تصور کچھ اور ہوگا، اسی طرح کسی اور فیلڈ سے تعلق رکھنے والے شخص کا کامیابی کا تصور کچھ اور ہوگا. یہ ہمارے اصل میں کامیابی کے تصورات ہیں. اللہ تعالیٰ کامیابی کسے قرار دیتا ہے؟ اللہ تعالیٰ تو کامیابی اسے کہتا ہے کہ فمن زحزح عن النار، جسے آگ سے بچا لیا گیا، وادخل الجنت، اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، تو کامیاب وہ ہے، یعنی وہ کامیاب ہو گیا. ہمیں کوئی ڈگری، کوئی پیسہ، کوئی سٹیٹس کی بات نہیں کی، صرف یہ کہا گیا کہ جنت میں داخل کر دیا گیا تو کامیاب ہے. تو یہاں بھی وہی الفاظ آ رہے ہیں کہ اصحاب الجنتی ہم الفائزون، جنت والے ہی کامیاب. تو یہ تھا جی آپ کا جملہ اسمیہ میں حصر پیدا کرنا، الحمدللہ بات سمجھ میں آ گئی ہے. اب مزید کچھ جو ایگزامپلز دیکھ لیتے ہیں. جملہ ہے اولائکا، اولائکا آپ کا اس میں اشارہ ہے اور جمع کا ہے اور حالت رفع والا ہے، مبتدا بن سکتا ہے. تو اولائکا میں مبتدا بنا رہا ہوں، اس کی خبر لا رہا ہوں. اولائکا مفلحون، یہ فلاح پانے والے ہیں. اب اولائکا کا ترجمہ تو وہ ہوتا ہے، لیکن میں ترجمہ کر رہا ہوں یہ فلاح پانے والے ہیں. تو فلاح کوئی معمولی چیز نہیں ہے، ذہن میں رکھیے گا. جسے فلاح مل گئی، کامیابی مل گئی، تو وہ عظیم کہلائے گا. تو اس لیے میں اولائکا کا لفظ استعمال یہاں پر کر رہا ہوں. اولائکا مفلحون، وہ فلاح پانے والے ہیں یا یہ فلاح پانے والے ہیں. اس جملے میں میں حصر کا مفہوم پیدا کرنا چاہتا ہوں، یعنی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ہی فلاح پانے والے ہیں یا یہ ہیں فلاح پانے والے، ٹھیک ہے؟ یعنی دیز آر دا سکسیسفل، کلیئر ہو گیا؟ اس مفہوم کو میں کیسے لاؤں گا؟ مبتدا اور خبر کے درمیان ضمیر لاؤں گا. کون سی؟ ہم کی، اس لیے کہ وہ مبتدا کے مطابق ہے، اور ہم کی ضمیر کے بعد میں خبر کو معرفہ کر دوں گا اور ہم کے میم ساکن کو آگے ملانے کے لیے پیش دوں گا. تو یہ جملہ آپ کے سامنے بن جائے گا اولائکا ہم المفلحون. تو اللہ تعالیٰ نے متقین کو جس طرح سورۃ البقرہ میں ڈیفائن کیا کہ متقین کون ہے، الذین یؤمنون بالغیب، ایک صفت ان کی ہے، وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، دوسری صفت، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، تیسری صفت، پھر وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ، چوتھی صفت، وَبِالْآخِرَاتِ هُمْ يُوقِنُونَ،
پانچویں صفت، ایسی صفات رکھنے والے متقی کہلائیں گے. ایک متقی کا تصور میرے اور آپ کے نزدیک بھی ہے، ایک گیٹ اپ ہمارے سامنے آ جاتا ہے جی بھلا شخص متقی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ متقی کسے کہہ رہا ہے جس میں یہ صفات ہوں گی. اور پھر ایسے ہی لوگوں کے بارے میں فرمایا اولائک علی ہدی من ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہ ہی کامیاب ہیں، یعنی یہ ہیں کامیاب لوگ. کامیاب لوگ دیکھنے ہیں، کلیئر ہو گیا جی؟ اب اس میں جو ایگزامپلز آپ کے سامنے آئی ہیں، بات میں سمجھتا ہوں ان شاء اللہ کلیئر ہو گئی ہوگی. ایک دو ایگزامپلز آپ خود بنائیں جی. میں اگر آپ سے کہوں کہ قرآن حق ہے، اس کی عربی کیا ہوگی؟ قرآن حق ہے، القرآن القرآن حق. اب میں کہنا چاہتا ہوں قرآن ہی حق ہے. ہوا لے کے آیا بیچ میں اور خبر کو معرفہ کر دیا، القرآن ہو الحق، قرآن ہی حق ہے. یہاں تک بات الحمدللہ کلیئر ہے. اب دیکھیں اتنا زور اس جملے پیدا ہوا ہوا ہے، لیکن عرب جو کہتا ہے وہ کہتا ہے نہیں، اس سے بھی زیادہ اس میں زور پیدا ہو سکتا. اللہ غفور، پہلے اتنا زور تھا، اللہ بہت بخشنے والا ہے. آپ نے کہنا جی اللہ ہو الغفور، ہی کا مفہوم پیدا ہو گیا. اب دیکھیں اس جملے میں ہم مزید تاکید پیدا کر سکتے ہیں انہ کے ذریعے سے، انہ کے ذریعے سے بھی اس میں مزید تاکید پیدا کر سکتے ہیں. کیسے کریں گے؟ اب وہ ٹاپک میرا ختم ہو گیا، اب میں جو ہمارے سامنے اسلوب آیا اس میں میں مزید زور آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. انہ لگا شروع میں، انہ نے کیا کرنا ہے؟ نصب دے دینی ہے. ان اللہ هو الغفور، ٹرانسلیٹ میں کر ہی نہیں رہا، مزہ ہی نہیں آتا ٹرانسلیٹ کرنے کا. یعنی میں صرف آپ کو سمجھا رہا ہوں، آپ سمجھیں، اب آپ اس کو صرف محسوس کریں. ان اللہ هو الغفور، اور زور پیدا کرنا چاہتے ہیں تو انہ کے ساتھ لام استعمال کرتے ہیں. اب لام کہاں داخل ہوگا؟ یہاں پر داخل. ان اللہ لہو الغفور، آپ کی زبان جو ہے وہ ہاتھ کھڑے کر دے گی کہ میں ترجمہ نہیں کر سکتا، اسے آپ محسوس کر سکتے ہیں. ان اللہ لہو الغفور. الدارو الدارو، میں معرفہ اسم لا رہا ہوں اور حالت رفع میں لا رہا ہوں، تو میں مبتدا کے طور پہ لا رہا ہوں. الدار مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ دار کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ گھر. گھر کی دو عربی استعمال ہوتی ہیں، بیت اور دار. ٹھیک ہے، بیت جو ہے وہ مذکر استعمال ہوتا ہے اور دار جو ہے وہ مؤنث استعمال ہوتا ہے. الدار الآخرت، اس لیے آپ دیکھیں کہ الدار کو میں نے موصوف بنایا اور اس کے لیے جو میں صفت لایا ہوں الآخرت وہ مؤنث لایا ہوں. ٹھیک ہے، الدار الآخرت کا کیا ترجمہ ہوگا؟ آخری گھر. آخری گھر یعنی پچھلا گھر. یہ پورا مرکب توصیفی میں مبتدا کے طور پہ رکھ رہا ہوں، الدار الآخرت آخری گھر یا اخروی گھر. زندگی کی عربی کیا ہوتی ہے؟ حیات، حیات. لیکن زندگی کے لیے حیات کے علاوہ ایک اور لفظ بھی استعمال ہوتا ہے، وہ ہے حیوان. حیوان یہ بھی زندگی کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، یعنی زندگی کے لیے آپ عربی میں جو الفاظ دیکھیں گے اس میں ایک حیات کا لفظ ملے گا حیات، اور دوسرا حیوان. تو ترجمہ کیا ہوا اس کا جی؟ الدار الآخرت حیوان، اخروی گھر زندگی ہے. اس جملے میں میں حصر کا مفہوم پیدا کرنا چاہتا ہوں. میں کہنا چاہتا ہوں اخروی گھر یا آخری گھر ہی اصل زندگی ہے. تو کیا کروں گا جی؟
مبتدا اور خبر کے درمیان میں ضمیر فصل آؤں گا, اور ضمیر فصل کس کے مطابق ہوگی؟ مبتدا کے مطابق ہوگی, اور مبتدا مرکب توصیفی ہے, اور مرکب توصیفی میں اصل حیثیت کس کو حاصل ہوتی ہے؟ موصوف کو. لہذا موصوف کے مطابق میں ضمیر لاؤں گا, اور میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ موصوف جو ہے ادار وہ مؤنث ہے, لہذا ضمیر کون سی آئے گی؟ ہیا کی, ہوا, اور اس کے اپوزٹ جو ہے وہ ہیا. دوسرا کام کیا کرنا ہے؟ خبر کو معرفہ کر دینا ہے, الف لام داخل کر دینا ہے, اور یہ بن گیا الحیوان. تو الدار الاخرات ہی الحیوان, آخری گھر. یعنی اب اردو میں ہم آخرت کا گھر, اب آخرت کا گھر کریں گے تو آپ کہیں گے مرکب اضافی ہے, لیکن اردو محاورے میں آخرت کا گھر جو ہے وہ اردو محاورہ ہے, عربی میں آخرت کے گھر کے لیے مرکب توصیفی آپ استعمال کریں گے. ہر زبان کا اپنا محاورہ ہے. الدار الاخرات ہی الحیوان, آخرت کا گھر, اخروی گھر ہی اصل زندگی ہے. ہاں جی, اب اس میں مزید زور پیدا کرنا ہے, انا داخل کریں. انا کی وجہ سے کیا ہوگا؟ مبتدا نصب میں گیا, مبتدا یعنی موصوف نصب میں گیا, تو صفت تو فالو کرتی ہے موصوف کو, وہ بھی اسے دیکھ کر حالت نصب میں چلے گی. تو ان دار الاخرات ہی الحیوان, مزید زور پیدا کرنا چاہ رہے ہیں. لام داخل کریں گے, لام کہاں داخل ہوگا؟ ہیا پہ. تو ان دار الاخرات لہی الحیوان, ترجمہ نہیں کروں گا. اب دیکھیں اللہ تعالیٰ آخرت انہی الفاظ کے ساتھ سمجھا رہے ہیں کہ وما ہاذہ الحیاۃ الدنیا الا لہو و لعب, یہ دنیاوی زندگی تو صرف کھیل اور تماشا ہے. وان الدار الآخرۃ لہی الحیوان لو کانوا یعلمون. اصل الفاظ جو ہیں وہ یہی ہیں کہ کاش یہ لوگ جان لیں. لیں جی, انشاءاللہ کل ہم جملہ اسمیہ کو منفی بنائیں گے, اور پھر انشاءاللہ تعالی ایک دو ٹاپکس ہمارے اور ہیں جملہ اسمیہ کے, اس کے بعد ہمارا فیل شروع ہو جائے گا. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. من علم فیہ وتعلم من اکرمہ فهو مكرم وجزاء الحسنى إحسان. طبتم يا أهل القرآن.